سارے دوست ٹھیک ٹھاک ہو سو تے فٹ فاٹ ہو سو جلدی نال سارے چینل کو سبسکرائب کرو تو ویڈیو لائک شیئر کرو تو آج دی کر رہے ہیں مزیدار ویڈیو شروع کیونکہ تو کو چاند نظر یا کہنا یہ بھی دسے سو تو چینل کو سبسکرائب کرے سو ٹلے والے بٹن کو ٹھکے سو تو گالی چالے ٹکے سو کوئی کمنٹ شمنٹی دبے سو کیونکہ آن والے ویڈیو تو کن جلدی جلدی مل گیا سنے سو کی حال حوال کیویں گزرے پہ کیا حال ہے کیویں قصہ ہے تا حال کوئی نظر دانے پیا لائف تے تھوڑو بنیا کھڑے ڈن کرو کوئی اوکے کمنٹ کمنٹ کوئی کہنے میں حال کوئی کیڑا بندہ آیا کھڑی مار کوئی کمنٹ تو پہلے بھی بڑا سا کمنٹ چہرہ جو آنا ہے کہیں ویلے کہیں طریقے نال سارا لائیو سٹارٹ تھی ویلے کہیں ویلے کہیں طریقے نال کوئی سمجھ کہیں نہیں لائیو دا کیا مسئلہ ہے سی تو ساں جلدی نال کمائیے ہو گال چھوڑو تو بندہ ایک ہی جلتے نا ڈوبن کوئی مارو یار کمنٹ شمنٹ گالی دفے شوبے تار میرے دے بن بھی آئے تھا کمنٹ شمنٹی ٹیکی آو تے چینل کو سبسکرائب ٹیکی آو مارا سبسکرائب تھولا کمنٹ ہی کرو کہ رہ جان سارے پہلے بھی باری میں یا بھی آئے کوئی چون دا حال ہے سو سارے کنیٹ کہنے کھڑا